بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان المبارك کے آخری عشرے کا اعتکاف. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ اللہ تعالی نے آپ کو وفات دی، پھر آپ کی ازواج مطہرات آپ کے بعد آخری عشرے میں اعتکاف کرتی تھی. اعتکاف کی بہت بڑی فضیلت ہے، یعنی آخری عشرے میں ہم نفل پڑھیں گے تو ہمیں ثواب ملے گا، لیکن اعتکاف کرنے والے کو سوتے وقت بھی نفل کا ثواب ملتا ہے.